بڑے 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 مقبول اس کے دو تین شعر پیش کروں گا. ہاں شاہوں سے ملا ہے نہ تونگر سے ملا ہے, اللہ کا عرفان اسی گھر سے ملا ہے, جس کو بھی ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے, مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے, کہ میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. جس جس کی جھولی میں ہے اس در کے ٹکڑے مل کے بولے, کہ میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے میری نسلوں کو بھی کرنا عطا ٹکڑے محمد کے, ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے.